الحمد لله ايو سسي اردو کونسل جموں اینڈ کشمیر تے ڈپارٹمنٹ اف کشمیری کے اشتراک کرمت اس نعتیہ محفل نعت کمپٹیشن یتھ مز اس ڈسٹرکٹ کپوارہ کالج سری تتک بچ اس زز بچ بلومت تے مقصد اس یہ محفل سجاون گڈنتھی نعت چ محفل چھ رب العزت عرش برینس پٹ سجاون تے سین سعادت کے اس میول موقع از ام محفل ہند میزبانی کرنک تو یہ کالج پور فضا اس ہوا معطر کور نعت خانو ام خاطر اردو کونسل جموں اینڈ کشمیر شکریہ تو گورنمنٹ ڈگری کالج ہندوارہ کے پرنسپل صاحب اس بار بار ات محمد شفیع لون صاحب موقع دیوان کہ پرت کا محفل کرو اس منعقد تو ماہ سیام چلان تو نعت محفل آس یہ عجیب باسان الحمد للہ یہ گئی کامیابی سان وی محفل اند ات من مختلف کالجن ہند بچ آمت سوگام کالج بوائز کپوارہ بوائز ویمن کپوارہ کرال پورہ ولگام یہ اس اخ پروگرام کورمت شروعات کر اس ڈسٹرک کپوارہ پٹھ انشاء اللہ ام پت روزن ات پروگرام جاری ہندوارہ کالج پٹھ ڈپارٹمنٹ آف کشمیری پٹھ انشاء اللہ تت من کرو اس ام پت ڈسٹرک بارہمولہ ڈسٹرک سری نگر یا ساؤتھ پٹھ یم تہ ڈسٹرک ساؤتھس تو سری کرو ات من یہ سیریز اخ پریت کن چیزس ات پٹھ اس زبان ہند حوال کشر زبان ہند حوال اخ پروگرام شروع کورمت تھری ٹائر پروگرام تتھے پٹھ کور اس نعت کے حوال تہ شروع انشاء اللہ ام پت روز بیاکھ ڈسٹرک تو یہ روز چالو یت کن वो जो आए घर में हमारे लिए जाकर कुदरत है कभी हम उनको कभी अपने घर को दी हमराज हो गालिब की सहेली हो दक्कन के वली ने मुझे गोदी में खिलाया सौदा के कसीदों ने मेरा हुस्न बढ़ाया تیٚلہِ لِکھا ییٚلہِ آسہِ مُشتاق مِستلی تیٚلہِ لِکھا ییٚلہِ آسہِ مُشتاق تَلمہِ ژے بٔڑ عبادت نعت خٲنی چٲنہِ چھم نازنی کیا آج ہمارے کالج میں ایک بابرکت محفل کا انعقاد ہو رہا ہے جو جموں کشمیر اور سے تخلیق عالم تہی چھو باعث تخلیق عالم تہی چھو نازش ابن آدم تہی چھو رہنمائے دین محکم تہی چھو شہنشاہ فخر دو عالم یا رسول سلام علیکہ اور شعبہ کشمیری کے جو یہاں ناظم ہیں قائد ہیں ان سب کو میری طرف سے مبارکباد اور سلام کہ اس طرح کے موقع کو فراہم کیا جہاں ہم جیسے لوگ بھی بات کر سکتے ہیں. اس طرح کا پہلا انٹریکشن ہے میرا بچوں کے ساتھ بالخصوص. میرے عزیز عزیز احمد راتر صاحب جناب